نام معاویہ اہل بیت کے گھرانے میں۔ امام حسن بن زید بن حسن مجتبی رضی اللہ عنہ نے جن اکابر تابعین سے احادیث کو روایت کیا ان میں ایک نام معاویہ بن عبداللہ بن جعفر بھی ہے۔ یہ معاویہ نامی بزرگ حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ کے پوتے ہیں اور سیدنا جعفر طیار حضرت مولا علی شیر خدا کے بڑے بھائی تھے۔ مفتی حنیف قریشی صاحب، پیر ریاض شاہ صاحب، انور شاہ گیلانی صاحب، طاہر القادری صاحب، مفتی اقبال چشتی صاحب، اجرتی محقق ظہور احمد فیضی اور ہر وہ بندہ جسے اس نام سے خاص چڑ اور نفرت ہے، ذرا یہ تو بتائے کہ سیدنا جعفر طیار کے بیٹے نے اپنے بیٹے کا نام معاویہ کیوں رکھا؟ کیا سیدنا جعفر طیار کے گھرانے پر اس نام کی وجہ سے کوئی مفتی، پیر یا مولوی فتویٰ لگانے کی جرأت کر سکتا ہے؟ ہے کوئی نام نہاد محب اہل بیت جو سیدنا جعفر طیار پر تنقید کر سکے؟ تمام مومنوں کے آپ پیارے مام جان گئے، ہمیں بہت عزیز ہے یہ نسبت معاویہ۔